اسی خمینی کی نسل کے دہشت گرد میں جرات ہو تو میرا چیلنج قبول کر کے دکھائے، پاکستان کی کسی عدالت میں آ یا کسی ٹی وی چینل پہ آ اور جو تو نے بکواس کیا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پر کہ انہوں نے حضرت فاطمہ کو انصاف نہیں دیا اور باغ فدق وغیرہ کا، کعبہ کے رب کی قسم اگر کسی ایرانی چیلے میں جرات ہو آئے اور قبول کرے، عدالت میں آنا چاہتا ہے تب، ٹی وی پہ آنا چاہتا ہے تب، یہ فقیر ثابت کرے گا کہ صدیق کا منکر کل بھی کافر تھا آج بھی کافر ہے۔